अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। बात करेंगे पाइसेस बुर्ज हूद के हवाले से, मुकम्मल चांद के हवाले से डिस्कस करेंगे जो कि बुर्ज जौज़ा में तुलू हुआ है और इसके असरात पाइसेस बुर्ज हूद पर कैसे असरअंदाज होंगे, इस हवाले से आप लोगों के साथ तफसील से डिस्कस करते हैं। उससे पहले मेरी चैनल पर नए नाज़रीन से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक करें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें, वीडियो को एंड तक देखा करें। बुर्ज हूद के लिए इनकी जज्बाती और इनकी जो तख्लीकी तवज्जो है, इसमें आप लोगों को मजबूती मिलती हुई नज़र आ रही है। आप अपने एहसासात को वाज़ेह अंदाज में समझ सकेंगे और आपके जो ख़यालात हैं वो आपके सामने आ सकते हैं। ये जो टाइम पीरियड है आप लोगों का बहुत निहायत साजगार साबित होगा और आप लोगों की जो वजदानी सलाहियत है उसमें आप लोगों के इजाफ़ा होता हुआ नज़र आएगा। आप किसी तख्लीकी मंसूबे या आपके ज़ाती ख्वाहिशात आपकी जो हैं, आपके रिश्ते हैं, उसमें आप लोगों का कॉन्फिडेंस बहाल होता हुआ नज़र आ रहा है। आप लोगों के कॉन्फिडेंस में इजाफ़ा होता हुआ नज़र आएगा। कोई ख़्याल अचानक से आप लोगों का उभर कर सामने आ सकता है, कोई पुराना मसला आप लोगों का सुलझ सकता है और आप अपनी डायरेक्शन को समझने में कामयाब हो जाएंगे। पाइसेस बुर्ज हूद वाले, यानी कि अगर आपको समझ नहीं आ पा रही थी पाइसेस बुर्ज हूद वालों को कि हमें किस डायरेक्शन पे काम करना है, हमें किस डायरेक्शन में अपने रिश्तों को समझना है, किस डायरेक्शन में अपनी जो सलाहियतें हैं वो सामने लेकर आनी है, तो अब ये जो टाइम पीरियड आप लोगों को मिलने जा रहा है जो कि मुकम्मल चांद आप लोगों को दे रहा है, ये आप अपनी डायरेक्शन को वाज़ेह तौर पर समझ सकेंगे। चाहे वो आपके ज़ाती रिश्ते हों, आपके मंसूबे हों या आपके एहसासात हों, उनको आपके जो पुराने मसाइल हों उनको आप आसानी से हल कर सकते हैं या आसानी से आप लोग उनका सामना कर सकते हैं। तो आप लोगों का जो एतमाद है, आप लोगों की जो एनर्जी है इस टाइम पीरियड में पाइसेस बुर्ज हूद की, वो बढ़ती हुई नज़र आ रही है। चाँद के साथ यूनस की एक तस्दीस बनने जा रही है जो आपकी सोच में ताज़गी लेकर आएगी। आप अपने इजहार का ख़्याल नए रास्ता खोल सकते हैं, अपने जो ख़यालात हैं उनके इजहार से अपने लिए नए नए रास्ते खोलते हुए नज़र आएंगे। और चाँद का जब प्लूटो के साथ मुकाबला होगा तो ये इसका जो असर होगा वो आपकी सेहत पर होगा। सेहत के हवाले से आप कुछ तनाव महसूस कर सकते हैं, लेकिन ये टेम्परेरी होगा और आप इस टाइम पीरियड से जल्दी बाहर निकल आएंगे और मुकम्मल चाँद आप लोगों के लिए जो नवाज़शात लेकर आया है उसको आप समझने में कामयाब हो जाएंगे। ज़िम्मेदारी आप लोगों की पाइसेस बुर्ज हूद की थोड़ी बढ़ सकती है। आप लोगों के लिए आप ज़िम्मेदारी का जो बोझ है वो थोड़ा आप अपने ऊपर महसूस कर सकते हैं, लेकिन आपकी जो एनर्जी है इस टाइम पीरियड में अगर आप उनका सही तरीके से इस्तेमाल करेंगे तो आपको अपने ज़िम्मेदारियों का जो बोझ है वो कम लगना शुरू हो जाएगा। चाँद के साथ इस वक्त ज़ोहरा भी मिस्बत तसलीस बना रहा है जो आपको आगे बढ़ने में पाइसेस बुर्ज हूद की भरपूर मदद करता हुआ इस वक्त नज़र आ रहा है। आपकी जो तख्लीकी सलाहियतें हैं, जो आप में एक क्रिएटिविटी है काम करने की, वो आप दुनिया के सामने आसानी से लेकर आ सकते हैं। तो आप लोगों के हम मसले का जो हल है वो बहुत आसानी से निकल सकेगा। बेहतर हिकमत अमली से आप अपने मसाइल को निकाल सकते हैं। मार्स और सैटर्न की आपस में तरबीब बनने जा रही है जो आपके करियर के लिए बहुत अच्छी होगी। करियर में पाइसेस बुर्ज हूद वाले बड़े बड़े फ़ैसले कर सकते हैं और आपके जो फ़ैसले हैं वो कामयाब होते हुए नज़र आएंगे, मज़बूत होते हुए नज़र आएंगे। आपकी जो रफ़्तार कम थी आप लोगों की, अब वो उसमें आप लोगों को तेज़ी देखने को मिलेगी। लेकिन आपने एक चीज़ का ख़्याल रखना है, पाइसेस बुर्ज हूद वालों ने, जल्दबाज़ी नुकसान दे सकती है। आप लोगों ने जल्दबाज़ी में फ़ैसले नहीं करने। आपकी रफ़्तार तेज़ ज़रूर होगी लेकिन आप अपने फ़ैसलों को जो आपके काम हैं उनको नज़रसानी करके फिर कीजिए। आपके लिए ये जो वक्त है ये बेहतर नताइज लेकर आएगा। आप लोगों की एनर्जी, जज्बाती एतमाद, आप लोगों का अमली तवाज़न खूबसूरत होता हुआ नज़र आएगा। आप लोगों की जो वजदानी आवाज़ है उसमें आप लोग तवाज़न कायम करेंगे, दुरुस्त फ़ैसले करेंगे और मिस्बत वक्त देखेंगे। अब करियर के हवाले से आप लोगों की बात करते हैं पाइसेस बुर्ज हूद की, तो करियर में आपको गहरे सवालात उठाए हुए नज़र आ सकते हैं।
آپ لوگ دوسروں کی مدد کرتے کرتے آپ لوگ خود اپنی جو جگہ ہے وہ چھوڑتے ہوئے نظر آئیں گے۔ یہ ہر مسئلے کا حل نہیں ہوتا، آپ لوگوں کے لیے بہت ضروری ہے آپ دوسروں کی مدد ضرور کیجئے، لیکن آپ اپنے بارے میں بھی ضرور سوچیں۔ دوسروں کا احترام کرنا، دوسروں کی مدد کرنا، دوسروں کے کام آنا بہت اچھی بات ہے، لیکن آپ ان ذمہ داریوں کو اتنا مت الجھائیں اپنے آپ کو لوگوں کے اندر کہ آپ اپنا آپ بھول جائیں۔ تو یہ آپ لوگوں کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ اپنے اوپر بھی فوکس رکھیں۔ آپ نے جیسا کہ میں نے اسٹارٹ میں ویڈیو کے آپ لوگوں کو بتایا تھا، پائسس برج ہوت والوں کو، آپ نے یہ ضرور دیکھنا ہے کہ آپ نے کس ڈائریکشن میں جانا ہے، کون سی چیزیں آپ کو فائدہ دے رہی ہیں، آپ نے کن چیزوں، کن کاموں، کن رشتوں میں اپنا پہلے ماضی میں وقت ضائع کیا ہے۔ اب آپ لوگوں کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنی ڈائریکشن جو ہے وہ صحیح کر لیں، تاکہ آنے والا ٹائم پیریڈ آپ لوگوں کے لیے پائسس برج ہوت کے لیے بہتر ثابت ہو سکے۔ آپ کے اندر ایک قدرتی جذبہ ہے دوسروں کے لیے کچھ کر دکھانے کا، یہ بہت اچھی بات ہے پائسس میں، لیکن آپ نے اپنے اوپر اور اپنی کاموں پر اور اپنے رشتوں پر ضرور فوکس رکھنا ہے جو آپ کے لیے بھی فائدہ مند ثابت ہوں۔ آپ نے اپنے اوپر ضرورت سے زیادہ جو بوجھ ہے وہ نہیں ڈالنا۔ آپ کے پروجیکٹس پورے ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، ساتھی یا دوست آپ لوگوں کے کام آ سکتا ہے، کوئی نئے تجربہ آزمانے کا آپ لوگ فیصلہ کر سکتے ہیں، اور آپ لوگوں کے لیے یہ ٹائم پیریڈ کریئر میں مستقبل کے بارے میں سوچنا، آپ کے مستقبل کے جو اہداف ہیں ان کو مکمل کرنے کے لیے آپ ابھی سے ہی کاموں کو سٹارٹ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ آپ لوگوں کے لیے یہ وقت بہت اچھا ثابت ہونے والا ہے۔ جو ٹیم ورک کے ساتھ کام کرتے ہیں ان کے لیے بھی وقت ٹائم پیریڈ بہت اچھا ہے۔ آپ لوگوں کا دباؤ تھوڑا کم ہوتا ہوا نظر آئے گا، آپ اپنے خوابوں کو ترتیب دینے کی کوشش کریں گے۔ ایک اچھا اور بہترین ٹائم پیریڈ ملنے جا رہا ہے پائسس برج ہوت والوں کو۔ ابھی جو آپ اپنے اہدافوں کو سوچنا شروع کر دیں گے تو سال 2026 میں آپ اپنے لیے پھر ان میں کامیابی دیکھتے ہوئے نظر آئیں گے۔ آپ کے پروجیکٹس مکمل ہوں گے، آپ کے اہداف مکمل ہوں گے، آپ اپنے کاموں کو مکمل کرتا ہوا نظر آئیں گے، اپنے خوابوں کو پورا کرتا ہوا نظر آئیں گے۔ اب آپ لوگوں کے رشتوں کے حوالے سے بات کر لیں تو اس وقت میں آپ لوگوں کے دوستوں کے لیے ایک نعمت ثابت ہوں گے۔ آپ کی جو ذات ہے پائسس برج ہوت والوں کی، یہ اپنے دوستوں کے لیے ایک نعمت ثابت ہوگی، جیسا کہ میں نے بتایا کہ آپ دوسروں کی بہت مدد کرتے ہیں، اور آپ لوگوں کی جو مدد ہے اس سے دوسروں کو فائدہ تو ضرور ہوتا ہے، لیکن آپ لوگ اپنے بارے میں کم سوچتے ہیں۔ تو یہ ٹائم پیریڈ بھی آپ لوگوں کا کچھ اس طرح کا ہے پائسس برج ہوت کا کہ لوگ آپ سے فائدہ اٹھاتے ہوئے نظر آئیں گے، اور آپ لوگوں کی مدد کرتے ہوئے نظر آئیں گے، اور دوستوں کے لیے آپ جو کام کریں گے ان کے لیے آپ نعمت ثابت ہوں گے۔ تو پائسس برج ہوت کو اللہ نے اسی چیز کے لیے چنا ہوا ہے، تو یہ آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا سائن ہے کہ آپ دوسروں کے کام آتے ہیں، اور آپ لوگوں کے لیے آپ لوگوں کے پیارے جو ہیں وہ تھوڑے سے مسائل کھڑا کر سکتے ہیں۔ آپ نے اپنی جو گفتگو ہے اس میں نرمی پیدا کرنی ہے۔ جو لوگ رشتوں کی تلاش میں ہیں وہ نئے رشتوں میں منسلک ہو سکتے ہیں۔ جو سنگل پائسس برج ہوت کے لوگ ہیں وہ نئے رشتوں میں شامل ہو سکتے ہیں۔ تو اس ٹائم پیریڈ میں اگر آپ اپنے دل کی بات کہنا چاہتے ہیں تو بھی آپ لوگوں کے لیے اچھا ٹائم پیریڈ ہے۔ آپ لوگ غور و فکر کرنے کے لیے اچھا ٹائم پیریڈ ہے، بہتر فیصلے کرنے کے لیے اچھا ٹائم پیریڈ ہے، اپنی جو غلط فہمیاں ہیں جو آلریڈی کسی ریلیشن میں ہیں ان کو دور کرنے کے لیے ایک اچھا ٹائم پیریڈ ہے۔ تو یہ سنگلز کے لیے ہے ٹائم پیریڈ، آپ لوگوں کا ملاقاتوں کے لیے بڑا اچھا ٹائم پیریڈ ہے۔ اگر آپ شادی کرنا چاہتے ہیں، نکاح کرنا چاہتے ہیں، منگنی کرنا چاہتے ہیں تو ہر لحاظ سے یہ ٹائم پیریڈ آپ لوگوں کو مواقع دے رہا ہے۔ آپ لوگوں کی خوشی میں اضافہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، آپ لوگ سمجھداری سے آگے بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور جو لوگ آلریڈی میرڈ ہیں ان کے لیے ان کو سیر و تفریح کے کئی مواقع ملیں گے، ان کی غلط فہمیاں دور ہوں گی، ان کے آپس میں جو مس انڈرسٹینڈنگ تھی وہ ختم ہوگی، اپنے رشتوں میں مضبوطی دیکھتے ہوئے نظر آئیں گے، اپنے رشتوں میں توازن قائم کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اور یہ تمام چیزیں آپ کو اس وقت مکمل چاند جو کہ برج جوزہ میں طلوع ہوا ہے
آپ لوگوں کو فراہم کر رہا ہے، اور یہ ٹائم پیریڈ آپ لوگوں کا 21 دسمبر تک ہوگا، جب آپ لوگوں کا نیا چاند آ جائے گا۔ تو یہ ایک بہترین ٹائم پیریڈ پائسز والوں کو ملا ہے۔ یہ پائسز برج حوت والوں کے پریڈکشن تھی۔ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ چینل پہ نئے ناظرین سے ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں۔ جو لوگ سال 2026 کا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں، پرسنل ریڈنگ کروانا چاہتے ہیں، ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے، آپ وہاں جا کر مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اپائنٹمنٹ بک کروا کے اپنا ذائچہ بنوا سکتے ہیں۔ یہ پیڈ سروس ہے۔ آپ لوگوں نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔